भरोसा खुद पर करो तो ताकत बन जाती है, दूसरों पर करो तो कमज़ोरी बन जाती है। दूसरों पर नहीं, खुद पर यकीन करना सीखो, वरना दुनिया जीने नहीं देगी। एक औरत हज़रत ख्वाजा हसन बसरी की खिदमत में हाजिर हुई और कहने लगी, मेरी एक जवान बेटी थी, वो फौत हो गई। आप कोई अमल बता दें ताकि मैं उसे ख्वाब में देख लूं। आपने अमल बताया। उस औरत ने अमल किया कि इसकी बेटी को तारकों का लिबास पहनाया हुआ है, इसकी गर्दन में जंजीरें और पाँव में बेड़ियाँ हैं। इस औरत ने सारी ख्वाब हज़रत हसन बसरी को बताई तो आपको बहुत गम हुआ। फिर कुछ मुद्दत के बाद हज़रत ख्वाजा हसन बसरी ने इस जवान लड़की को जन्नत में देखा। उसके सर पर ताज था। उसने कहा, है हसन, मुझे पहचानते नहीं हो? मैं उस औरत की बेटी हूँ जो आपके पास अमल लेने आई थी और ये बात की थी। आपने पूछा, ये कैसे हुआ जो मैं ये तुम पर इनाम देख रहा हूँ? और कहने लगी, एक बार यहीं से एक आदमी गुज़रा, उसने हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ा। इस वक्त कब्रिस्तान में 17,000 मुर्दों को अज़ाब हो रहा था। आवाज़ आई कि इस आदमी के दुरूद शरीफ पढ़ने की बरकत से इससे इन सब से अज़ाब हटा दो। कुछ लोगों का ख्याल था कि हातिम तलाई बहरे नहीं थे और किसी मसलहत के तहत बहरे बने रहते थे। इस दावत की दलील वो ये पेश करते हैं कि एक बार कोई मक्खी मकड़ी के जाले में फंस गई तो है लालच की गुलाम। हर जगह शहद और शुगर नहीं होती, बल्कि कहीं शिकारी और जाल भी कट्टा में बैठे होते हैं। हातिम ताई के एक मुरीद ने ये आवाज़ सुनी और तो हैरानी से पूछा, हज़रत आप तो बहरे हैं, फिर ये मक्खी की आवाज़ आपने कैसे सुन ली? आप मुस्कुराए और जवाब दिया, है होशमंद, चुगली और बकवास सुनने वाला अच्छा है यह बहरा। मैंने चुगली, गीबत और झूठ सुनने से अपने आप को बचाने के लिए खौफ को बहरा बना लिया। इससे मुझे फ़ायदा ये पहुंचा है कि लोग मुझे बहरा जानकर मेरी खामियां और बुराइयां मेरे सामने बता देते हैं। मुहाशरा कैसे खुशगवार बनता है। नंबर 1, एक दूसरों को ताने ना दिया करो। नंबर 2, खबर की तहकीक कर लिया करो। नंबर 3, एक दूसरे को बुरे अलकाब से ना पुकारो। नंबर 4, मुसलमानों के दरमियान सुलह करवाओ। नंबर 5, एक दूसरे की गीबत ना करो। नंबर 6, इंसाफ से काम लिया करो। नंबर 7, किसी की टो में ना लगो। नंबर 8, एक दूसरे का मजाक ना उड़ाया करो। कोई भी औरत अपने 3 राज शोहर को कभी मत बताए। नंबर 1, अगर शोहर को किसी भी बात से आपका दिल दुखा हो तो हर बात पर शोहर के सामने आंसू मत बहाएं। वो समझेगा कि आप बहुत बुज़दिल और कमज़ोर हैं। नंबर 2, अगर शोहर की वालिदा से किसी बात पर बहस हो जाए तो इसे शोहर को मत बताएं, बल्कि अच्छे और महज़ब तरीके से इस मसले को हल करें। नंबर 3, अगर कभी आपको खर्चा या किसी ज़रूरत के लिए पैसे की ज़रूरत हो और आपको ये महसूस हो कि आज शायद आपके शोहर के पास पैसे नहीं हैं, तो इससे पैसे मत लें, बल्कि थोड़ा सब्र कर लें। अपनी ही दुनिया में रहने वालों
لوگ اس دنیا سے اتنے بھی بیگانے نہیں ہوتے، بلکہ وہ تو ہم سے بھی 2 قدم آگے ہوتے ہیں۔ اس تصویر میں جو کہانی بنا سکتے ہیں تو وقت پڑنے پر وہ ہم سے بہتر بول سکتے ہیں۔ ان کا ذہن کمزور نہیں، بلکہ ان کے دماغ کے گھوڑے تو ہم سے زیادہ تیز دوڑتے ہیں۔ جس شخص کو اپنے قدر و قیمت کا اندازہ ہوتا ہے، وہ جانتا ہے کہ مجھے کہاں اپنے غم کا اظہار کرنا ہے اور کہاں نہیں۔ اپنے سیلف اسٹیم کو بہتر کرنے کے لیے آپ نے اپنے اصل کو نہیں بھولنا، اس پر شرمندہ ہونا ہے، چاہے آپ جتنے بڑے حالات سے ہوں۔ آپ نے اپنی اخلاق حد نہیں چھوڑنی ہے۔ ان لوگوں کو کوئی عزت نہیں کرتا جو ماڈرن قسم کے دوست بنا کے ان کے رنگ میں رنگ جاتے ہیں۔ آپ کا اپنا ایک رنگ ہونا چاہیے، آپ کی اپنی ایک ویلیو ہونی چاہیے، کیونکہ آپ کسی کی محبت میں اس کے رنگ میں رنگ جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب کو احسان صورت کے ساتھ ہی پیدا نہیں کیا، بلکہ اس نے ہم سب کو عزت و تکریم کے ساتھ بھی پیدا کیا ہے۔ اس نے حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کو باعزت بنایا ہے۔ ہم اللہ کی ساری تخلیق میں سے سب سے زیادہ عزت دار پیدا کیے گئے ہیں۔ ہمیں عزت جس انسان کو سب سے پہلے کرنی چاہیے تھی وہ ہمارا اپنا آپ تھا، اور ہم اس ایک بات کو نہیں سمجھتے۔ ہم لوگوں سے عزت مانگتے ہیں، محبت مانگتے ہیں، یہ دونوں چیزیں ہمیں پہلے اپنے آپ سے مانگنی تھیں۔ دنیا اگر ہاتھ سے نکل جائے تو بندہ غریب ہو جاتا ہے، اور اگر یہاں دنیا دل سے نکل جائے تو بندہ ولی ہو جاتا ہے۔ یہی دنیا کی حقیقت ہے۔ جن لوگوں کو بڑے کاموں کے لیے رکھا جاتا ہے وہ اکثر غم سے گزرتے ہیں، تو یہ یاد رکھنا کہ مشکل کشا کو مشکلات ہی سے گزارا جاتا ہے۔ بس مشکل کشائی یہی ہے کہ مشکل کشا کا مطلب یہ ہے کہ جو مشکلات میں گلہ نہ کرے۔ عاجزی یہ ہے کہ آپ دفتر میں داخل ہوتے وقت گیٹ پر کھڑے چوکیدار کو بھی اس طرح سلام کریں جس طرح دفتر کے اندر پہنچ کر اپنے صاحب کو کرتے ہیں۔ دنیا کے سب سے سستی چیز مشورہ ایک سے مانگ لو تو 1000 دیتے ہیں۔ دنیا کی سب سے مہنگی چیز مدد ہزاروں سے مانگو تو کوئی ایک دیتا ہے۔ عزت بے عزتی کا معیار اگر دوسروں سے چاہو گے تو یہ توہین ذات خداوند ہے۔ عزت کے پیروے میں اللہ کے بیان کیا ہے کہ عزت کا مالک صرف میں ہوں، اور اپنے بندہ خدا کو گدے ڈھونڈنے چاہتا ہے۔ لوگوں سے عزت اللہ پاک کے پاس ہے۔ اپنی سوچ اور سمیٹ کو درست رکھیں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ بعض اوقات کوئی شخص ایسے بھی ہوتے ہیں جس کے دامن میں دفعہ سے زیادہ کامیابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ اٹل یقین ہے کہ تم کر سکتے ہو تو آدھا سفر مکمل ہو گیا۔ ناکامی کامیابی کی چابی ہے۔ ہر غلطی ہمیں کچھ نیا سکھاتی ہے۔ زندگی کو آسان بنانے والی 6 نصیحتیں۔ نمبر 1، جب اکیلے ہوں تو اپنی خیالات کو قابو میں رکھیں۔ نمبر 2، جب دوستوں میں ہوں تو اپنی زبان کو قابو میں رکھیں۔ نمبر 3، جب ناراض ہوں تو اپنے غصے کو قابو میں رکھیں۔ نمبر 4، جب
بھیڑ میں ہوں تو اپنے رویے کو قابو میں رکھیں۔ نمبر 5، جب کسی مشکل میں ہوں تو اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں۔ نمبر 6، اور جب اللہ آپ کو بہت نوازے تو تب اپنے انا کو قابو میں رکھیں۔